नाज़रीन, तो आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर कब तक। ये प्रोग्राम पॉलिटिकल है और हम इसमें पॉलिटिकल तबसरे करते हैं और अपने मेहमान को बुलाते हैं और उनके ख्यालात लेते हैं और हम जो करंट इश्यूज़ हैं उसको डिस्कस करते हैं। और ये बड़ा पॉजिटिव प्रोग्राम होता है और इसमें हम किसी की खिंचाई नहीं करते या किसी को हम टारगेट नहीं करते, लेकिन हम असल हार्डकोर इशू की बात करते हैं। और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर कब तक। देखते रहिए और अपने ख्यालात का इज़हार ज़रूर कीजिए। हमें ईमेल भेजिए, हमें टेक्स्ट करें, हमारे व्हाट्सएप पे आएँ और हमसे बातचीत करें, बताएं कि प्रोग्राम आपको आखिर कब तक कैसा लगा। तो आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर कब तक विद वक़ार अली ख़ान। देखते रहिए OPTV ग्लोबल। भूलिए नहीं, आज ही सब्सक्राइब कर लें OPTV ग्लोबल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान हाज़िर खिदमत है प्रोग्राम आखिर कब तक। और आप देख रहे हैं ये प्रोग्राम OPTV ग्लोबल नेटवर्क पर, ओवरसीज़ पाकिस्तानी नेटवर्क, सबसे बड़ा नेटवर्क जहां ओवरसीज़ पाकिस्तान के मसाइल भी डिस्कस होते हैं। और आज हम बातचीत करेंगे पाकिस्तान के मसाइल पर कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है और आइंदा क्या होगा और क्या होने वाला है। मुझे ये जान के बड़ा अफसोस होता है कि अब सियासी लीडर इलेक्शन की बातचीत कर रहे हैं। अदम एतमाद के वक्त हाँ, इलेक्शंस तो उस वक्त भी हो सकते थे, मगर वो तो खान साहब का मुतालबा था। तो या मेरा समझ से ये sort of I don't understand your point, क्या PDM का मौक़िफ़ ये है कि हमें खान साहब दुरुस्त था और हमें वही करना चाहिए था जो खान साहब हमसे करवाना चाह रहा था। अब मेरा ख्याल में पाकिस्तान के अवाम सच चाहते हैं। पाकिस्तान के अवाम ये चाहते हैं अपने क़ियादत से कि आप अगर मसाइल पे बोलेंगे तो सच के साथ उन मसाइल पे बोले। अगर आप उस वक्त हुकूमत छोड़ सकते थे तो हम अपना जो अदम एतमाद है वो PDM के जमातों के वोट्स के साथ के बगैर कामयाब तो नहीं हो सकता था। तो अगर वाकई उनमें से किसी को ये ख्वाहिश था कि अदम एतमाद के बजाय इलेक्शंस हो, तो फिर वो उस वक्त हमारे साथ नहीं देते, हम नाकाम होते और हम इलेक्शंस की तरफ भर सकते थे। मेरा ख्याल में माजी की बातों हम माजी में छोड़े, हम आगे देखें। इस वक्त जो है, आप सब मुझसे उम्र में बड़े हो, आप मुझे बताएं, आपको क्या याद है पाकिस्तान की तारीख में हमने कभी इस किस्म के मुआशी मुश्किलात को पहले इस किस्म के मुआशी मुश्किलात आपने देखे हैं? अगर हम मानते हैं कि इस वक्त तारीखी बेरोजगारी है, तारीखी गुर्बत है, तारीखी महंगाई है, तो ये तकसीम और ये नफरत की सियासत और ये इल्ज़ाम तराशी की सियासत के बजाय हम आगे बढ़े। ये कोई कह रहा है 90 डेज में इलेक्शन करा दो, कोई कह रहा है 120 में भी हो जाए तो कोई मसला नहीं है, और वो लोग जो इलेक्शन से भाग रहे थे वो इलेक्शन में आना चाहते हैं। लेकिन अभी तक कुछ लोग, कुछ पॉलिटिकल पार्टी जो हैं वो इलेक्शन से कतरा रहे हैं। और मुझे पता नहीं कौन से वो खुफिया हाथ हैं जो चेयरमैन इलेक्शन कमीशन को रोक रहे हैं कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। मैं समझता हूँ इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा क्रिमिनल है वह है चेयरमैन इलेक्शन कमीशन। उसने बहुत ज़्यादतियाँ की हैं, सिंध में भी बड़ी ज़्यादतियाँ की हैं। उसने मसलों को उलझाया है, पंजाब के इलेक्शन को उसने उलझाया, सरहद के इलेक्शन को उसने उलझाया। और वो सबसे बड़ा क्रिमिनल है इस वक्त पाकिस्तान का, जिसने पूरे पाकिस्तान को अपनी उंगली पे नचाया हुआ है। ना तो उसकी नज़र में इस्टेब्लिशमेंट की कोई इज़्ज़त है, ना कानून की इज़्ज़त है, ना जुडिशरी की कोई इज़्ज़त है। वो आराम से बैठा है और अपना खेल खेल रहा है, बल्कि लाखों करोड़ों रुपए में वो खेल रहा है। उसके भी असासे चेक किए जाएँ अंदरूनी मुल्क और बैरून मुल्क के। हमारे जो चेयरमैन हैं इलेक्शन कमीशन के, उनके असासे कितने हैं, पहले क्या थे और अब पोजीशन क्या है, और किस मुल्क में उनका कितना पैसा है। डेफिनेटली वो एक फ़ेवर दे रहे हैं और फेवर देते चले आ रहे हैं और इलेक्शन को लटका रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी जो है चेयरमैन इलेक्शन कमीशन से ये बात पुरस करेगी कि जी अपने असासे दिखाएं। आप दूसरों के असासे तो देखते हैं
اور آپ کی جتنی بھی ٹیم ہے ان کے بھی اثاثے چیک ہونے چاہیے. تو اب وقت آ گیا ہے کہ تمام جماعتیں ایک ہو جائیں. اور یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ جیسے ہی الیکشن قریب آئے تو بلدیہ ٹاؤن کی جو فیکٹری ہے اس کے فیصلے بھی آنا شروع ہو گئے. آپ دیکھ لیں ذرا کیا ہو رہا ہے، کس وقت کیا ایکشن ہوتا ہے. جب میئر کا الیکشن ہو رہا تھا اس وقت کیا ہوا کہ تمام پی ٹی آئی کے ورکر غائب کر دیے گئے اور وہاں ایک میئر بنا دیا گیا. اسی طرح پنجاب کے اندر نگران اعلیٰ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ وہ پورے پنجاب کی حکومت کر رہے ہیں، فیصلے کر رہے ہیں. ان کا کام تھا الیکشن کرانا، انہوں نے الیکشن نہیں کرایا. تو یہ عجیب بات ہے، عجیب ہی سلسلہ چل رہا ہے پاکستان میں. اوورسیز پاکستانی جتنے بھی آباد ہیں وہ پاکستان کے حالات سے بڑے پریشان ہیں. ناظرین، اس کے علاوہ آئے دن فوجیوں کی شہادت، آئے دن اموات، دھماکے. میں نہیں سمجھتا کہ آئی ایس پی آر اور پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ کہاں سو رہی ہیں، وہ کیوں سو رہی ہیں، وہ کیوں اتنی ایکٹیو نہیں ہیں، ان کے پاس کیوں ایڈوانس انفارمیشن نہیں ہوتی. تو یہ ایک بڑی افسوسناک بات ہے. بلکہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ یونائٹڈ نیشن سے رابطہ قائم کرے اور دنیا میں جا کے اس سلسلے میں بات چیت کرے. ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ حکومت پاکستان اپنے نمائندوں کو پوری دنیا میں بھیجے. ٹھیک ہے، دیکھیں ایسا ہوتا ہے کہ جو سابقہ سیاسی لیڈر ہوتے ہیں ان کو بھی آپ ایمبیسڈر ایٹ لارج بنا سکتے ہیں اور ان کو دنیا میں بھیج سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اب وقت آ گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی فوج اور آرمی چیف کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اتنے جو فوجی مارے جا رہے ہیں اس کا حساب کتاب کون دے گا. ٹھیک ہے، آرمی چیف کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کیا کام ہو رہا ہے، یہ ان کے پاس اسلحہ کیوں نہیں ہے، ان کے پاس ایڈوانس اکوپمنٹ کیوں نہیں ہے، کیا وجہ ہے بلینس اور ملینس آف روپیز جو ہے آرمی کے بجٹ میں دیا جاتا ہے وہ کہاں جا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں یہ سوچنا ہوگا اور ہماری عوام کو بھی سوچنا ہوگا کہ وہ فوج سے بدگمان نہ ہو. فوج ہماری حفاظت کرنے والی فوج ہے اور وہ ہماری ملک کی حفاظت کرتی ہے. ہمارے لیے خون بہا رہی، اپنا لہو بہا کے چل رہے ہیں وہ لوگ. اپنی آپ سوتے ہیں تو وہ جاگتے ہیں، تو ان کا آپ خیال کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم اٹھ کھڑی ہو اور یہ پوچھے کہ اتنے فوجی شہید کیوں ہو رہے ہیں اور کیا وجہ ہے کہ پاکستانی فوج کے پاس ایسے اسلحہ کیوں نہیں ہے، ایسی ٹیکنیک کیوں نہیں ہے کہ ان چیزوں کو روکا جائے اور افغانستان کو تنبیہ دی جائے. بلکہ ہونا ہی چاہیے کہ پاکستان کی سرحدوں پہ فوج تعینات کی جائے بھرپور طریقے سے، جتنے بھی علاقے ہیں اور بلاک کیا جائے، ان کی جتنی بھی ٹرانسپورٹیشن ہے ان کو روکا جائے اور جتنے بھی افغانی جعلی اور 2 نمبری افغانی ہیں ان کو ملک سے نکالا جائے. اب وقت آ گیا ہے کہ ہمارے اہل وطن جو ہے ان افغانیوں پہ کڑی نظر رکھیں. ٹھیک ہے، ان سے کاروبار بند کریں، ان سے لین دین بند کریں تاکہ ان کو اندازہ ہو کہ یہ ہمارے فوجیوں کو مار نہیں سکتے. ناظرین، تو یہ تھی آج کی بات چیت، جس کے ساتھ ہی آپ کا میزبان وقار علی خان آپ سے اجازت چاہے گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد. السلام علیکم ناظرین، مائی نیم از وقار علی خان. آئی ایم دا CEO اینڈ دا ایگزیکٹو پروڈیوسر آف OPTV گلوبل. آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل. ناظرین، یاد رکھیے یہ اوورسیز پاکستانیوں کا پروگرام ہے. دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی آباد ہیں ہم ان کی بات کرتے ہیں اور ان کے اوپینین اور ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں اور ہم پاکستان کی تصویر بھی پیش کرتے ہیں. یاد رکھیے، دیکھتے رہیے OPTV گلوبل، ایوری ویئر، اینی ویئر، اینی ٹائم. اینڈ آلسو سبسکرائب OPTV گلوبل. بھولیے نہیں، آج ہی ہمارے پروگرام کو سبسکرائب کریں اور ہاں، ہمارے ہر پروگرام کو لائک بھی کریں. دیکھتے رہیے پروگرام اور ہم پیش کرتے رہیں گے آپ کے لیے پروگرام. یاد رکھیے، بھولیے نہیں، اس سے پہلے کہ آپ بھول جائیں، ٹی وی بند کرنے سے پہلے، فون بند کرنے سے پہلے پروگرام کو سبسکرائب کیجیے. آپ دیکھ رہے ہیں OPTV گلوبل. Faber Fusion is a company run by clinicians
When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS, you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909-5762-982. په سرمایه‌کارۍ باندې بهترین منافع تاسو د خپل علم نه ترلاسه کولی شئ. تاسو روزانه یو ګام پورته کولو سره پرمختګ کولی شئ او غوره نتیجه حاصلولی شئ. د غیر ملکي طالب علمانو لپاره په امریکا کې تعلیم کوم چې د AMEDFS په نوم باندې هم پیژندل کیږي ګڼ شمېر آنلاین سرټیفیکیشن پروګرامونه وړاندې کوي کوم چې تاسو ته په هایه متحده کې د خپل کاري مهارتونو زیاتولو کې مرسته کوي. AMEDFS په نړۍ کې د طالب علمانو لپاره په سلګونو سندونه او کورسونه وړاندې کوي. د زده کړې لپاره هیڅ حد نشته. تاسو د AMEDFS سره د دنیا د هر ځای نه د خپل سهولت او وخت مطابق کورسونه کې داخله اخیستی شئ او زده کړه کولی شئ. زموږ سرټیفیکیټ پروګرامونه ارزان هم دي کوم چې ستاسو مهارتونه مضبوطه کولو کې او علم زیاتولو کې مرسته کوي. د ټولو نه غوره برخه دا ده چې تاسو د خپل خوښې وخت مطابق کې کولی شئ. زموږ پروګرام کې بزنس، انفارمیشن ټیکنالوجي، پروګرامینګ، پروجیکټ مینجمنټ او نور ګڼ شمېر کورسونه شامل دي. زموږ مقصد په نړۍ کې هر چاته د معیاري تعلیم ترلاسه کولو موقع ورکول دي. د نورو معلوماتو لپاره وزټ کړئ زموږ ویب سایټ amedfs.com یا کال وکړئ OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV की फखरिया पेशकश दुनिया भर में आबाद पाकिस्तानियों की तरक्की और कामरानी पर मबनी प्रोग्राम पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी मुतहर्रिक और तैयार। दुनिया भर के मुल्कों में पाकिस्तानी का उनकी तरक्की में हिस्सा देखिए। बैनुल अक़वामी मंजर में पाकिस्तानियों का समाजी, सियासी, तिजारती और मजहबी उमूर में भरपूर किरदार